আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ। নাজরীন, আপকে আপনে প্রোগ্রাম আদাবে জিন্দগি মে হাম আপকা খায়র মকদম করতে হ্যায়। গুজশতা এপিসোড মে হামারি গুফতগু চল রহি থি কি প্যারে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি প্যারি আহাদিস মে সে হামনে ইয়ে বয়ান কিয়া থা কি আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে আপনে প্যারে সাথিয়ো কো সিলা রহমি করনে কা রিশতেদারিয়ো কো জোড়নে কা হুকুম দিয়া হ্যায়। রিশতেদারিয়ো কো জোড়নে কে তাআল্লুক সে জব হযরতে আবু সুফিয়ান রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু হিরাক্ল বাদশাহ জো রুম কা বাদশাহ থা ওয়াহাঁ পর পৌঁছে থে তো উনহোনে ভি নবী আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি জো তালিমাত থি উনকো বয়ান কিয়া থা। হালাঁকি আবু সুফিয়ান রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু ইয়ে ভি ইসলাম নহীঁ লায়ে হ্যায়, লেকিন উসকে বাওজুদ ভি হিরাক্ল বাদশাহ কে সামনে উস চিজ কো বয়ান কিয়া। ক্যা হিরাক্ল বাদশাহ নে উনকো বুলা ভেজা হযরত আব্দুল্লাহ বিন আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুমা সে হযরত আবু সুফিয়ান রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু বয়ান কর রহে হ্যায় ইসলাম লানে কে বাদ কে হিরাক্ল বাদশাহ নে উনহে বুলা ভেজা অর ও জব উনকে দরবার মে পৌঁছে তো হিরাক্ল বাদশাহ নে উনসে নবী আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কে তাআল্লুক সে আপকি সিফাত কে তাআল্লুক সে আপকি তালিমাত কে তাআল্লুক সে মুকম্মল তৌর পর পুছতাছ কি। আপ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কে তাআল্লুক সে উসনে হর কিসম কি চিজ কো পুছা অর উসনে ইয়ে ভি পুছা কে উনকি তালিমাত কিয়া হ্যায়, আগর ওয়াকই ও নবী আর রাসূল হ্যায় জরা হামে তালিমাত বতলাইয়ে কে উনকি কোন সি তালিমাত হ্যায়। হযরত আবু সুফিয়ান রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু নে ফরমায়া কে ইয়ামুরুনা বিসসালাত কে উনকি তালিম ইয়ে হ্যায় কে ও হামে নামাজ কা হুকুম দেতে হ্যায়, হামে আল্লাহ কি ইবাদত কা হুকুম দেতে হ্যায়, ও হামে হুকুম দেতে হ্যায় কে হাম সির্ফ এক মাবুদ হাকীকি কি ইবাদত করেন, ও হামে হুকুম দেতে হ্যায় কে হাম সির্ফ আর সির্ফ উসি কি ইবাদত কে লিয়ে খাস হো যায়েন, ও হামে হুকুম দেতে হ্যায় কে লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুখলিসিন লাহুদ্দিন কে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা কে আলাওয়া কোই মাবুদ বরহক নহীঁ উসি কে লিয়ে ইবাদত কো খালিস কিয়া যায়। ইয়ে ইস চিজ কা হামে হুকুম দেতে হ্যায় ইয়ামুরুনা বিসসালাত, সবসে পহলি চিজ ও হামে নামাজ কা হুকুম দেতে হ্যায়, ওয়াস সাদাকাতি আর হামে সাদাকে কা হুকুম দেতে হ্যায়, সাদাকা ও খায়রাত কা হুকুম দেতে হ্যায় কে হাম গরীবো মিসকিনো লাচারো মজবুরো আর মুফলিসো পর আপনে মাল কো খরচ করেন, আর ইসি তরহ ও হামে ইস বাত কা ভি হুকুম দেতে হ্যায় ওয়াল আফাফ কিসকা পাক দামনি কা ইফফত কা ইসমত কো মহফুজ রাখনে কা ইয়ানি আপনি খাহিশাত কো কন্ট্রোল করনে কা হুকুম দেতে হ্যায় কে আপনি খাহিশাত কো সির্ফ আগর হাম ইস্তেমাল করেন আপনি খাহিশাত কা আগর হাম ইউজ করেন তো সির্ফ আপনি হালাল বিবিও পর হি করেন, লিহাজা ও হামে ইস বাত কা হুকুম দেতে হ্যায় কে হাম পাক দামনি ইখতিয়ার করেন। উসকে বাদ চৌথি চিজ জো হযরত আবু সুফিয়ান রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু নে হিরাক্ল কে সামনে রাখি বাদশাহ রুম কে সামনে রাখি ও কিয়া থি ওয়াসিলা থি, আর ইয়ে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম জো মক্কা মে তশরীফ লায়ে হ্যায় জো কহতে হ্যায় মে নবী হুঁ জো কহতে হ্যায় মে রাসূল হুঁ ও ইস বাত কি ভি তালিম দেতে হ্যায় কে হাম সিলা রহমি করেন, রিশতেদারো কো জোড়েন, রিশতেদারিও কো কায়েম করেন, রিশতেদারিও কে দরমিয়ান মোহাব্বত মওয়াদ্দত উলফত উনসিয়ত পেদা করেন আর আপস মে এক দূসরে কে সাথ মিলজুল কর রহেন, ইয়ে ইস বাত কি ভি হামে তালিম দেতে হ্যায়, ইস বাত কা আদব ভি হামারে দিলো কে আন্দর বিঠানে কে লিয়ে আয়ে হুয়ে হ্যায়। আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কি তালিমাত কো উন সাহাবি নে বয়ান কিয়া, হযরত আবু সুফিয়ান রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু বয়ান করতে হ্যায় কে মে চাহতা তো ঝুঠ বোল দেতা লেকিন মে ঝুঠ নহীঁ বোলা ক্যোঁকি কহীঁ এসা না হো কে আগর মে ঝুঠ বোলতা তো লোক কহতে দেখো আমির হো করকে আপনি কওম কা আমির হো করকে আপনি কওম কা সরদার হো করকে কুরাইশ কা সরদার হো করকে ঝুঠ বোলতা হ্যায়। হযরত আবু সুফিয়ান রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু নে নবী আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কি প্যারি তালিমাত কো হিরাক্ল বাদশাহ কে সামনে রাখ দিয়া, চুনানচে হিরাক্ল বাদশাহ উন তালিমাত কো সুন করকে ইতনা মুতাসির হুয়া ইতনা মুতাসির হুয়া কে করিব থা কে ও ইসলাম লে আতা, লেকিন ওহি চিজ ইয়ানি ওহি আসবিয়ত আর ওহি তাআসুব জো কওম কি ওয়াজহ সে থা জো উসকে চেলো কি ওয়াজহ সে থা
جو اس کے نوکروں چاکروں کی وجہ سے تھا، جو خدام کی وجہ سے تھا، اس وجہ سے وہ ہرقل اسلام نہ لایا اور اس نے اسلام کو قبول نہیں کیا۔ بہرکیف حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات بیان کی تھی، ان تعلیمات میں ایک تعلیم یہ بھی تھی کہ صلہ رحمی کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شروع ہی سے، ابتدائی مرحلے سے، جب اسلام کی ابتدا ہوئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت سے صلہ رحمی کا حکم دیا۔ بلکہ یہی نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو، وہ زندگی جو بعثت سے پہلے کی زندگی تھی، وہ زندگی جو نبوت سے پہلے کی زندگی تھی، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا قربان جائیے اس ماں پر کہ جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسہ دیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے گھبرا چکے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوف زدہ ہو چکے تھے اس وقت جب حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پہلی وحی لے کر کے غار حرا کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے تھے۔ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھبراتے ہوئے بڑے خوف کی حالت میں گھر پر پہنچتے ہیں اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہتے ہیں، زملونی زملونی دثرونی دثرونی، اے خدیجہ مجھے چادر اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھبراہٹ کی حالت میں مبتلا ہیں، اللہ اکبر، قربان جاؤں قربان جاؤں اس ماں پر جو مومنوں کی ماں، ہماری اور آپ کی ماں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، کہ جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسہ دیتے ہوئے فرمایا تھا۔ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پہلی اور چہیتی بی بی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے الفاظ کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری کے اندر جوں کا تو نقل کیا ہے۔ انہوں نے کہا، انک لتصل الرحمہ، اے میرے سرتاج، اے میرے آقا، آپ تو رشتہ داریوں کو جوڑتے ہیں۔ سب سے پہلا دلاسہ، سب سے پہلی چیز جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی کہ آپ رشتہ داریوں کو جوڑتے ہیں۔ کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، اللہ کی قسم، اللہ آپ کو رسوا نہیں کر سکتا، اللہ آپ کو ذلیل نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ انک لتصل الرحمہ، علت بیان کی، سبب بیان کیا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو رشتہ داریوں کو جوڑتے ہیں، آپ قطع تعلق کا حکم نہیں دیتے، آپ قطع تعلق نہیں کرتے، بلکہ آپ رشتہ داریوں کو جوڑتے ہیں۔ وتحمل الکلا، آپ بوجھ کو اٹھاتے ہیں۔ وتکسب المعدوم، آپ نایاب چیزیں کما لیتے ہیں، اور بعض محدثین نے اس کا اعراب یوں بھی پڑھا ہے، وتکسب المعدوم، کہ آپ محتاج اور غریب اور مسکین لوگوں کو کما کر دے دیتے ہیں۔ وتقری الضیفا، آپ کی شان تو یہ ہے کہ آپ مہمان نوازی کرتے ہیں۔ وتعین علی نوائب الحق، آپ حق کے راستے میں، سچائی کے راستے میں آنے والی مصیبتوں پر مدد کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دلاسہ دیا، اس میں سب سے پہلی چیز یہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب میں سے سب سے پہلی چیز کہ آپ رشتہ داریوں کو جوڑتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتہ داریوں کو جوڑنے کا حکم دیا۔ یہ نہیں کہ آپ نے صرف حکم دے دیا، آپ نے صرف آرڈر کر دیا اور خود آپ اس پر عمل پیرا نہ ہو، نہیں، اللہ کی قسم، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے خود اس پر عمل کیا کرتے تھے، اور یہی تعلیمات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے اپنائی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک صحابی اسلام لے آتے ہیں جن کا نام حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، صحیح بخاری کے اندر روایت موجود ہے۔ اسلام لے کر آئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے، ارأیت امورا کنت اتحنث بها فی الجاہلیہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا کیا خیال ہے ان امور کے سلسلے میں، ان معاملات کے سلسلے میں، کہ جس کے ذریعہ میں زمانے جاہلیت کے اندر اچھی نیکیاں کیا کرتا تھا، اچھا برتاؤ کیا کرتا تھا، حسن سلوک سے پیش آیا کرتا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، انہوں نے وضاحت کرتے ہوئے، من صلاتِ، وہ اچھی نیکیاں کیا تھی کہ میں رشتہ داریوں کو جوڑتا تھا۔ من صلاتِ، سب سے پہلی چیز میری عادت، میرے اخلاق میں، میرے کردار میں، میرے کریکٹر میں، سب سے پہلی چیز کیا تھی،
من صلاتن میں رشتہ داریوں کو جوڑتا تھا، وعتاقتن غلاموں کو آزاد کرتا تھا، وصدقتن اور اللہ کی راہ میں صدقہ کیا کرتا تھا۔ حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس چیز کو کہا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلمت علی ما سلف من خیر، تم اسلام لائے ہو اس چیز پر جو خیر کو تم نے گزارا ہے، جو خیر اور بھلائی کی زندگی تم نے گزاری ہے اسی چیز کی بنا پر تم اسلام لائے ہو، تمہارے دل کے اندر خیر ہے، تمہارے دل کے اندر بھلائی ہے، تمہارے دل کے اندر اچھائی کو طلب کرنے کا جذبہ ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی ان اچھائیوں، ان کی ان بھلائیوں، ان کے اس بہترین اخلاق اور آداب کی بنا پر ان کو مشرف با اسلام کر دیا۔ کس کی بنا پر؟ ان کی اچھائیوں کی بنا پر، کہ ان کے اندر اچھائی کیا تھی؟ کہ وہ صلہ رحمی کیا کرتے تھے، رشتہ داریوں کو جوڑتے تھے، اور صلہ رحمی رشتہ داریوں کو جوڑنا ہی زندگی کا اصل ادب ہے، زندگی کی اصل فطرت جو سمجھ میں انسان کی آتی ہے وہ اس کا آداب زندگی ہے، کہ اس کے کیسے آداب ہیں، جینے کے سلیقے کیسے ہیں، زندگی گزارنے کے طور طریقے کیسے ہیں، یہ ان تمام چیزوں کا پورا مجموعہ مل کر کے آداب زندگی بنتا ہے، اور آداب زندگی کے اندر ہی ایک ٹکڑا، ایک نقطہ کیا ہے؟ صلہ رحمی بھی ہے۔ انسان رشتہ داریوں کو جوڑے، رشتہ داریوں کو کاٹے نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمایا ایسے آدمی کے سلسلے میں جو رشتہ داریوں کو جوڑتا نہیں ہے بلکہ رشتہ داریوں کو کاٹتا ہے، فرمایا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لا يدخل الجنة قاطع، کہ رشتہ داریوں کو کاٹنے والا، قطع تعلق کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ یعنی اول وہلا میں، پہلے مرحلے میں وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے، پہلے جہنم کی سزا بھگتے گا، اس کے بعد وہ جنت میں جائے گا اگر توحید والا ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر صاف فرما دیا کہ جنت کے اندر قطع تعلق کرنے والا داخل نہیں ہو سکتا۔ معلوم کیا ہوا؟ کہ قطع تعلق کرنا، رشتہ داریوں کو جوڑنے کی بجائے کاٹنا، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ ایسا شخص گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے جو رشتہ داریوں کو کاٹتا ہے۔ اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، صحیح مسلم کی روایت، لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث، کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں، کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں یہ کہ وہ تین دن سے زیادہ گفتگو کرنا چھوڑ دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات تھیں، انہی تعلیمات پر عمل کیا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے، اور یہی تعلیمات، یہی آداب ہمارے لیے بھی ہیں کہ ہم ان آداب کو اپنائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں اخبرنی بعمل یدخلنی الجنہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کسی ایسے عمل کے بارے میں بتلائیں جو مجھے جنت میں داخل کر دے، جو مجھے جنت میں لے جائے۔ فقال القوم مالا مالا، لوگوں نے کہا اسے کیا ہو گیا، اسے کیا ہو گیا، تعجب ہوا لوگوں کو، عجیب مسئلہ ہے، کہا کہ مجھے ایسا عمل بتائیے جنت میں داخل کر دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بات کو سنا کہ وہ کہتا ہے کہ مجھے ایسے عمل کے بارے میں باخبر کریں جو مجھے جنت میں داخل کرے۔ لوگوں نے اس چیز کو ہنسی اور مذاق موڑا دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت میں داخل ہونے کا طریقہ سنو مسلمانوں، سنو میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں داخل ہونے کا طریقہ تعبد اللہ، اللہ کی عبادت کرو، لا تشرکو بہ شیئا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، وتقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، وتؤتی الزکاۃ، زکات ادا کرو، اور اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا وتصل الرحم، اور رشتہ داریوں کو جوڑو، جنت آسانی سے ہاتھ آ جائے گی، بڑی آسانی کے ساتھ تمہیں جنت مل جائے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کو ایک دوسری حدیث کے اندر بھی فرمایا تھا کہ وصل الارحام، کہ رشتہ داریوں کو جوڑو، رشتہ ناتوں کو جوڑو، آخر اس کا صلہ کیا ہوگا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اس کا ثمرہ کیا ہوگا، اس کا پھل کیا ملے گا، فرمایا تدخل الجنت بسلام، کہ جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ادب سکھلایا کہ صلہ رحمی یہ ادب ہے، ایک بہترین طریقہ ہے، رشتہ داریوں کو جوڑنا ہے، اور جب رشتہ داری جڑے گی تو دل جڑیں گے، اور جب دل جڑیں گے تو کینہ، کپٹ، حسد، بغض، دشمنی، عداوت، نفرت، یہ ساری کی ساری برائیاں تمہارے درمیان سے دور ہو جائیں گی، تمہارے پاس سے ختم ہو جائیں گی، تمہارے پاس سے چلی جائیں گی۔ پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز ہمیں سکھلائی، لہذا ہمیں اس پر عمل کرنا ضروری ہے۔ اسی لیے
امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب قائم کیا ہے، باب صلۃ الاخ المشرک، کہ کسی کا بھائی مشرک ہے، اتفاق سے کوئی شخص اسلام لے کر آ گیا ہے، اسلام قبول کر لیا ہے، لیکن اس کا بھائی مشرک ہے، تو کیا وہ مشرک بھائی کے ساتھ رشتہ ناتا قائم کر سکتا ہے، رشتہ داری کو جوڑ سکتا ہے، اس سے میل ملاپ کر سکتا ہے؟ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس تعلق سے ایک حدیث پیش کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے، کہتے ہیں ان کے والد محترم خلیفہ دوم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا، رعا عمر حلتا سیارا، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ریشمی جوڑے کو دیکھا، تو باعو کہ اس کو بیچا جا رہا ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چیز کو دیکھ کر کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، ابتع ہادہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کو خرید لیجئے، والبسہ یوم الجمعۃ واذا جاءک الوفود، اور آپ اس کو پہنیے جمعہ کے دن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما یلبس ہادہ من لا خلاق لہ، کہ اس کو وہ شخص پہنے گا جس کا کوئی حصہ نہیں، اے فی الاخرہ، یعنی آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں، چونکہ ریشم کا کپڑا پہننا مرد پر حرام ہے اور وہ ریشمی جوڑا تھا، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے اس چیز کی وضاحت کی کہ اس کو، یعنی ریشمی جوڑے کو، وہی شخص پہننے گا دنیا کے اندر جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، حالانکہ عورتوں کے لیے یہ چیز حلال ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، احل الذهب والحرير لإناث امتي وحرم على ذكورها، کہ ریشم اور سونے کو میری امت کی عورتوں کے لیے حلال قرار دیا گیا ہے اور میری امت کے مردوں پر اس کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس چیز کو سنا تو خاموش ہو گئے۔ اتفاق سے ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ فَأُتِيَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم مِنْهَا بِحُلَل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ ریشمی جوڑے لائے گئے ایک دن، اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ریشمی جوڑوں کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیج دیا، یعنی ان ریشمی جوڑوں میں سے ایک جوڑا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہننے کے لیے مجھے بھیجا ہے کہ میں پہنوں، تو انہوں نے کہا، وکیف البس ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیسے میں اس کو پہن سکتا ہوں؟ قلت ما فیہا قلت، حالانکہ آپ نے اس کے تعلق سے فرمایا جو کچھ فرمایا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو اس سے منع کیا تھا، اب کس طرح میں اس کو پہن سکتا ہوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی لم اعتکہا لتلبسہا، میں نے تمہیں اس لیے نہیں دیا یہ کہ تم پہنو، ولیکن تبیعہا او تکسوہا، لیکن تم اس کو بیچ دو، اس لیے میں نے تمہیں دیا ہے کہ تم اس کو بیچ دو، او تکسوہا، یا تم اس کو پہنا دو، یعنی اپنی گھر والیوں کو پہنا دو، اپنی بیوی کو یا اپنی بیٹیوں وغیرہ کو پہنا دو، چونکہ وہ عورتیں ہیں اور عورتوں کے لیے ریشم حلال ہے۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو سن کر کے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بہترین عمل کیا، فارسل بها عمر الى اخله من اهل مکہ قبل ان يسلم، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ریشمی جوڑے کو مکہ کے اندر ان کا ایک بھائی رہتا تھا جو ابھی اسلام نہیں لایا تھا، اس کے پاس بھیج دیا، فارسل بها عمر، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس جوڑے کو بھیج دیا اپنے بھائی کی طرف، من اہل مکہ تھا، جو اہل مکہ میں سے تھا، جو مکہ کے اندر رہنے والا تھا، قبل ان مسلم، اسلام لانے سے پہلے، یعنی وہ شخص ابھی اسلام نہیں لایا تھا، اس بنا پر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی طرف اس کو بھیج دیا، اور اس کے ذریعہ سے صلہ رحمی بھی قائم ہو جائے گی، رشتہ داری بھی جڑ جائے گی۔ اس اعتبار سے محدثین نے استدلال کیا اور خاص طور پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب قائم کر دیا کہ مشرک بھائی سے اگر کوئی شخص رشتہ و ناطہ قائم کرتا ہے، اس سے رشتہ داری جوڑتا ہے، تو ایسی صورت میں آدمی کے لیے جائز ہے، کوئی حرج کی بات نہیں۔ بہرکیف اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو حرام قرار دیا ہے کہ آدمی رشتہ داری کو کاٹے، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیمات یہ دی ہیں کہ ہم رشتہ داریوں کو جوڑیں، ہم رشتہ داریوں کو اچھے انداز میں لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ آپ دیکھیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ
کے تعلق سے لوگوں نے ایک اعتراض پیدا کیا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ان سے قطع تعلق کر لیا تھا، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے بات کرنا چھوڑ دیا تھا، حالانکہ یہ چیز بالکل صحیح نہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جو یار غار تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کے پاس وراثت کو لینے کے لیے آئی تھیں کہ میراث ان کو ملے۔ چونکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وراثت کو، یعنی جو ان کا حق تھا اس کو لینے کے لیے آئی تھی، اور کہنے لگی کہ مجھے وراثت میں سے حق چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جا چکے تھے، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ ورثہ، جو کچھ ترکہ چھوڑا ہے وہ ترکہ مجھے چاہیے۔ ناظرین، چونکہ ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ العزیز ہم اس چیز کی وضاحت اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پیش کریں گے، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔